صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کی طرف کر لیجیے. اللہ اللہ سارے خیالات سے اپنے آپ کو مبرک کیجیے اور اپنی آنکھوں کو بند کیجیے. کوئی کسی کو نہ دیکھے, بس اپنے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف توجہ رکھے اور دل میں یہ نیت حاضر کریں کہ آقا بڑا عرصہ بیت چکا, آپ کے قدموں میں حاضری کا جی چاہتا ہے. اللہ مدینے کو آئیں جی چاہ جائے, مقدر جگہیں جی چاہ جائیں. آقا بس آپ اب نگاہ کرم فرما دیجیے. آقا آپ بے شمار غلاموں کی بگڑی بناتے آئے ہیں, بنا رہے ہیں, بناتے رہیں گے. انہیں مٹھی بھر غلاموں میں بھی شامل کریں. آمین آمین. اور آقا آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں, بے شک آپ کی رضا میں رب کی رضا ہے. بے شک جو چاہتے ہیں میرا رب فرما دیتا ہے. آپ نے اگر ہمیں مدینے بلانے کا ارادہ فرمایا تو ہمارا مولا ہمارے لیے اسباب مہیا فرما دیا. انشاءاللہ انشاءاللہ. تو آقا ہم آپ کی بارگاہ میں رجوع کرتے ہیں, آپ کی بارگاہ میں استغاثہ پیش کرتے ہیں, آپ کے قدموں میں اپنی جبینوں کو, اپنے سروں کو, اپنے اماموں کو رکھتے ہیں. ہماری اس التجا کو ضرور قبول کریں. میں
رسول اللہ مجبور ہو گئے
اللہ اللہ تم خالی کیسے بہت تو جو حکم ہو تو مدینے میں گھومنے آئے یا رسول اللہ دیار پاک کی دیوار چومنے آئے اسی بہانے سے دیدار ہزار شوق سے جانی کو پیار کرنے گے گھٹا چوب کے سدلو مدینے آقا سدلو مدینے آقا سدلو مدینے آقا سدلو مدینے مولا علی شیر خدا میری کشتی پار لگا دینا میری کشتی پار لگا دینا اے مولا علی تم نے درے خیبر کو کاڑا دیا
اسلام کو روشن تم نے کیا مولا، اسلام کو روشن تم نے کیا، میری کشتی پار لگا دینا، میری کشتی پار لگا دینا، میری کشتی پار لگا دینا، اے مولا علی، اے شولا علی، اے مولا علی، اے شیر خدا، میری کشتی پار لگا دینا، میری کشتی پار لگا دینا، یا حق نے تمہیں تلوار عطا کی، تو کر دی پیغمبر نے حق نے تمہیں تلوار عطا کی، تو کر دی پیغمبر نے کیا شان تمہاری شیر خدا مولا، کیا شان تمہاری شیر خدا، میری کشتی پار لگا دینا، میری کشتی پار لگا دینا، میری کشتی پار لگا دینا، یا علی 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 یا علی، مشکل کشا شیر خدا شاہ یزدان، قوت پروردگار، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، تو مادر حسین رے نبی کی، تو ہے جا سیدا حسن حسین، آپ کے لاڈلے پسر، لاڈلے پسر، حسن حسین آپ کے لاڈلے پسر، لاڈلے پسر، اے بیبی دو جہان تیری ذات محتبر، ذات محتبر، تو وارث بہشت حق بے شک، تو وارث بہشت ہے، تو وارث جہاں سیدہ سدایوں بیوی مجھ پیوں گی کرم، تجھ کو جناب مرتضی علی کی گئے قسم، سدایوں بیوی مجھ پیوں گی کرم، تجھ کو جناب مرتضی علی کی گئے قسم، حاکم گے تو حکم تیرا، چلے یا بابا سیدہ فاطمہ، سیدہ فاطمہ، خزانہ بے شک کھلتا ہے اللہ چین اور قرار،
ہمارے
حضرت پیا نبی رحمتوں کا ہے خزانہ حضرت پیرا نے پیر رحمتوں کا ہے خزانہ حضرت پیرا نے پیر پنجتن کا ہے گھرانہ پنجتن کا ہے گھرانہ حضرت پیرا نے پیر رحمتوں کا ہے خزانہ حضرت پیران پیر بول بھر دینا ہمارے پنجتن کے نام پر بول بھر دینا ہمارے پنجتن کے نام پر آپ ہی کی نسبتوں میں آپ کے دربار میں آپ ہی کی نسبتوں میں آپ کے دربار میں آپ ہی کی نسبتوں میں آپ کے دربار میں دیکھو آیا ہے زمانہ دیکھو حضرت پیران پیر کام سارے بن گئے ہیں آپ ہی کے نام سے کام سارے بن گئے ہیں آپ ہی کے نام سے کام سارے بن گئے ہیں آپ ہی کے نام سے حضرت پیران پیر رحمتوں کا ہے خزانہ حضرت پیران پیر سبحان اللہ تیرے قدموں سے ہوئی ہے روشنی ہی روشنی تیرے قدموں سے ہوئی ہے روشنی ہی روشنی حضرت پیران پیر ان کا میلہ آ گیا سب آ گئے حق کے ولی ان کا میلہ آ گیا سب آ گئے حق کے ولی ان کا میلہ آ گیا سب آ گئے حق کے ولی سارے حضرت پیران پیر رحمتوں کا ہے خزانہ حضرت پیران پیر سبحان اللہ سبحان اللہ جاتی ہے مراد اس گھڑی آفاق کو مل جاتی ہے مراد اس گھڑی حسن کو مل ہی جاتی ہے مراد اس گھڑی حسن کو جب بھی ہوتا ہے روانہ جب بھی ہوتا
तेरा नाम पाक मोहिन तेरा नाम पाक मोहिन ने तो रसूल पाक की याद है तो रसूल पाक की आल है तेरी शान बाजा रे बाजिगा तेरी शान बाजा रे बाजिगा तुझे बेकसों का ख्याल है तुझे बेकसों का ख्याल है तेरा नाम पाक मोइनुद्दीन मेरा बिगड़ा خسرو ولی بنے میرے خواجہ فیض یہ خاطرہ میرے خواجہ فیض یہ خاطرہ تیرا نام پاک مہین و دن تیرا نام پاک مہین
تینوں دن تو رسول پاک کی آل سلطان الشہداء تاجدار بہرائچ شریف آئے واہ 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 مرشد راہ سید سالار مسعود غازی بابا رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں محبت عقیدت کا نذرانہ مل کر پیش کرتے ہیں اللہ والے سرکار غازی پاک کی درجات بلند آمین اللہم آمین آپ کے حرم کی حاضری عطا اللہم آمین انہی کے سب کے مولا غوث پاک کے قدموں کی حاضری آمین نہیں صحیح تم ہو سالار ساہو کے نور نظر اللہ تم ہو سالار ساہو کے نور نظر بی بی ستر مولا کے لب پہ جگر بی بی ستر مولا کے لب پہ جگر کیوں
کے بے سہاروں ہائے ہائے واہ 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 روح زمین سے پہلے پہلے اطہار کو اٹھا لیا جائے نا تو انسان کا رزق بند ہو جائے گا, یہاں تک فرمایا گیا. تو حقیقت یہ ہے کہ انہی چشم و چراغوں سے, انہی نوری چراغوں سے یہ ساری کائنات, یہ ساری زمین جگمگا رہی ہے. سبحان اللہ, ان چراغوں سے ہمیں بھی نور عطا فرمائے. آمین آمین. اللہ آمین. نور بجت کے چراغوں سے ہے جگمگ عالم ہے, بابا
واہ جب تک سرکار غازی پاک کی بارگاہ میں منقبت لکھنے کا سلسلہ ہوتا ہے تو بہت کچھ لکھوایا بڑا نواز الحمدللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ کریم اس کو اس سلسلے کو جاری ساری رکھے آمین آمین لیکن آپ یقین کریں کہ جب جب جو کلام لکھا اور آپ کی تعریف و توصیف لکھنے کی کوشش کی تو قلم بھی قاصر رہا ذہن بھی قاصر رہا خیالات بھی قاصر رہے بات بس یہاں آ کر ختم ہو جاتی ہے اور میں اپنی بات کر رہا ہوں کہ میری توجہ صرف اس بات پر آ کر ختم ہو جاتی ہے جب بھی میں کوشش زیادہ کرنے لگتا ہوں کہ کچھ اس سے اچھا ہو اس سے اچھا ہو اور ان کے اوصاف بیان کر سکیں تو بس غریب نواز کی وہ حاضری یاد آ جاتی ہے اللہ اللہ جس کی بارگاہ میں سلطان الہند تاج دار ہند غریب نواز جیسی ہستیاں اقتصاب فیض کے لیے حاضر ہوتی ہو سبحان اللہ سبحان اللہ کو بھی ہم کیا شان بیان کر سکتے ہیں کیا لکھ سکتے ہیں یہ ان کی مہربانی ہے کہ لکھوا لیتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ بس اس کلام میں بھی کچھ اسی طرح کا سلسلہ ہوا تو آخر میں جب کچھ سمجھ نہ آئی سرکار غازی پاک نے جو نوازا تھا وہ اپنے کرم سے لکھا سبحان اللہ آپ کو نظر کر رہا ہوں کہ ان کے اوصاف بیان کیسے کرے گا رضوی تو ان کے اوصاف بیان کیسے کرے گا رضوی حاضری کا شرف پائے ہوئے سبحان اللہ الحمدللہ آج اس قافلے کو اے سلطان کربلا امام عالی مقام امام تشنا کام امام حسین پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضری کا شرف نصیب ہوا ہے سبحان اللہ عباس کے قدموں میں بھی الحمدللہ وہ حاضر ہوئے الحمدللہ کل ایک نام ایک استغاثہ جسے التجا کہتے ہیں وہ مولا حسین پاک کی بارگاہ میں پیش کیا تھا تو وہ انشاءاللہ کل ہو سکتا ہے کہ دربار امام علی مقام پر پڑھا جائے سبحان اللہ انشاءاللہ میں کل وہ وہاں پر سینڈ کروں گا انشاءاللہ تو یقیناً اجتماعیت اور انفرادیت میں فرق ہوتا ہے جب میں اس کلام کو وہاں بھیجوں گا بات یہی ہوگی کہ یہ میری طرف سے میری خواہش یہ ہے کہ اجتماعی پہنچے کہ ہم سب کی طرف سے سبحان اللہ کرم تو ہم سبھی کو چاہیے مولا حسین پاک بے شک تو جب تک آپ کو پتہ نہیں ہوگا کہ اس کلام میں ہے کیا تو پھر آپ کی طرف سے وہ کیسے ہوگا تو جو مجھے اشعار تیری نبی میرے پاس نہیں ہے تو دو تین شعر جو مجھے یاد ہیں
پیش کرتا ہوں. نیت کر لیجئے گا کہ یہ کلام ہماری طرف سے مولا حسین پاک کی بارگاہ میں پڑھ کر سنا دیا جائے. انشاءاللہ کرم کی بارش ضرور ہوگی انشاءاللہ. بلا لو کربل حسین مولا